إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفثه. قال الله تبارك وتعالى في سورة قاف: يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب، ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص، إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. وقال تعالى في موضع آخر: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. معزز بزرگان دین، ملت کے ہونہار، عزیز نوجوانوں، پیارے بچوں، پردہ نشین خواتین اسلام، ہر قسم کی تعریف، بڑائی اور بزرگی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا و سزاوار، جو تنی تنہا اس پوری کائنات کا خالق ہے، مالک ہے، مدبر ہے، رازق ہے. اسی اللہ کے لیے ہر قسم کی بڑائی ہے، تعریف ہے، جو اللہ مجھے اور آپ کو کھلا رہا ہے، پلا رہا ہے. اسی اللہ کے لیے ہر قسم کی توصیف ہے، تعریف ہے، تحمید ہے، جس اللہ نے مجھے اور آپ کو صحت و تندرستی کی نعمت سے مالا مال کیا، جس اللہ نے مجھے اور آپ کو اس مبارک دن میں اپنے گھر میں آنے کی توفیق دی. فللہ الحمد والمنہ. اللہ رب العالمین کی تمام برگزیدہ بندوں پر درود و سلام، خصوصاً آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، کہ جن کی کوششوں، محنتوں اور کاوشوں کی وجہ سے آج میں اور آپ دین اسلام کے سائے تلے اطمینان و سکون کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں، صلوات اللہ و سلام علیہ. حضرات گرامی، اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا اور اس کو بہترین سانچے میں ڈھالا. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، تحقیق کے ہم نے انسان کو بہترین شکل و صورت میں پیدا کیا. حضرات گرامی، انسان اگر اچھائی پر اتر آئے تو فرشتے بھی اسے سلام کرنے لگے، اور یہی انسان اگر برائی پر اتر آئے تو شیطان بھی اس سے شرما جائے. حضرات گرامی، یہ دین جو مکمل نظام حیات اپنے اندر رکھتا ہے، جسے میں اور آپ فالو کرتے ہیں، جس مذہب کے میں اور آپ کلمہ گو ہیں، اس دین کے اندر کسی بھی چیز کی کمی نہیں،
اس دین کے اندر کسی بھی بات کی رہنمائی نہ کی گئی ہو ایسی بات نہیں ہے۔ حضرات گرامی، انسانی باڈی کے اندر، انسانی جسم کے اندر ایک اعضا ایسا ہے کہ اگر وہ اعضا سلامت رہے تو جسم کے دوسرے اعضا بھی سلامت رہتے ہیں، اور اگر یہ حصہ جسم کا یہ عضو اگر سلامت نہ رہے تو جسم کا سارا نظام درہم برہم ہو جاتا ہے۔ حضرات گرامی، وہ جسم کا عضو، وہ جسم کا حصہ یہ زبان ہے۔ زبان کی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ زبان کا صحیح استعمال کرنے کے لیے ہماری شریعت نے بہت زیادہ زور دیا ہے، کہا زبان کا صحیح استعمال کرو، اس سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے، اس سے اللہ تعالیٰ بہت پسند کرتے ہیں کہ ایک بندہ اچھی بات کہے، سیدھی سیدھی بات کہے۔ اللہ رب العالمین نے اپنے بندوں کو حکم دیتے ہوئے کہا، یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، کہ ایمان والوں اللہ سے ڈرو، اللہ کا تقوی اختیار کرو اور سیدھی سیدھی بات کہو۔ حضرات گرامی، اتنا ہی نہیں بلکہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کی دوسری آیتوں میں مزید اپنائیت اور محبت کو دکھاتے ہوئے کہا، وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَن، کہ اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ میرے بندوں سے کہہ دیجئے، آپ میرے بندوں سے کہہ دیجئے، یقول الَّتِي هِيَ أَحْسَن، کہ وہ بھلی بات کیا کریں، اچھی بات کیا کریں، درست بات کیا کریں۔ میرے بھائیوں، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کی اہمیت کو بتاتے ہوئے صحابہ کرام سے خطاب کرتے ہوئے کہا، اپنی زبان کو پکڑ کے کہا، اس زبان کو اپنے کنٹرول میں رکھو، اس زبان کو اپنے کنٹرول میں رکھو، ورنہ تباہ ہو جاؤ گے۔ صحابہ کرام نے پوچھا کہ زبان، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، یہ زبان کیا چیز ہے؟ کیا زبان کی وجہ سے بھی ہمارا مؤاخذہ ہوگا؟ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، وَهَلْ يَكُبُّ النَّاسِ إِلَّا حَصَائِدَ أَلْسِنَتَهُمْ، کہ یہی تو زبان ہے، اس کی تراشیدہ باتوں کی وجہ سے ہی تو انسان جہنم میں جائے گا، اسی زبان کی تراشیدہ باتوں کی وجہ سے، اسی زبان کے نکلے ہوئے کلمات کی وجہ سے بندہ جہنم میں جائے گا۔ حضرات گرامی، میں اور آپ جس اسلام کو، جس مذہب کو فالو کرتے ہیں، جس مذہب کے مطابق میں اور آپ زندگی گزار رہے ہیں، اس مذہب نے مجھے اور آپ کو ایسا تصور دیا، کہا کہ اپنے زبان کو کنٹرول میں رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں اس بات کا تصور ہو، ہمیں اس بات کا خیال ہو کہ کوئی دیکھے نہ دیکھے رب العالمین دیکھ رہا ہے۔ ہمارے دلوں کے اندر جو باتیں کھٹکتی ہیں، ہماری زبان پہ جو باتیں آتی ہیں، اس سے رب العالمین بخوبی واقف ہے، رب العالمین اچھی طرح سے جانتا ہے، یہاں تک کہ ہم اپنے دلوں کے ارادوں، جو ہم اسے وسوسہ کہتے ہیں، رب العالمین اس وسوسے سے بھی بخوبی واقف ہے۔ یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، رب العالمین کی ذات تو وہ ہے جو تمہارے آنکھوں کی خیانت کو بھی سمجھتا ہے، اور تمہارے دل کے اندر جو کچھ چل رہا ہے اسے بھی بخوبی جانتا ہے۔ حضرات گرامی، زبان اگر کنٹرول میں نہ ہو تو یہ زبان انسان کو کنٹرول میں کر لیتی ہے، یہ زبان انسان کو کنٹرول میں کر لیتی ہے۔ اگر میری اور آپ کی یہ زبان اگر ہماری کنٹرول میں نہ ہو تو انسان زبان کے کنٹرول میں ہو جاتا ہے۔ اس زبان کے جب انسان اس زبان کے کنٹرول میں ہو جاتا ہے تو اس زبان سے ایسی ایسی قسم کے الفاظ اور ایسی ایسی قسم کی باتیں انسان کرنے لگتا ہے کہ برسوں کی دوستی دشمنی میں بدل جاتی ہے، برسوں کا پیار نفرت میں بدل جاتا ہے، برسوں کی جو ہے احسان، برسوں کے احسان جو ہے انسان جو ہے فوراً احسان فراموشی پر اتر آتا ہے۔ حضرات گرامی، جس کی زبان سلامت نہیں اس کا ایمان سلامت نہیں۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، نفاق کی تین علامتیں ہیں، اس میں سے کہا، آیت المنافق ثلاث، کہ نفاق کی تین علامتیں، اس میں سے کہا، اذا حدث کذب واذا وعد اخلف واذا اؤتمن خان، اور دوسری حدیث کے الفاظ میں پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، واذا خاصم فجر، کہ جو بندہ اپنی زبان کو کنٹرول میں نہ رکھ کے جھوٹ کا سہارا لے، جھوٹی زندگی گزارے، جس کا دکھاوا فریب ہو، فراڈ ہو، اور پھر جب وہ بات کرے تو جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے،
اور اسی طرح سے امانت کے اندر خیانت کرے. اور پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری حدیث کے اندر یہ الفاظ بھی, وَإِذَا خَاصَمَ فَجَرَ, کہ جب جھگڑا ہو تو گالی گلوچ کرے, تو کہا یہ چیزیں نفاق کی علامت ہیں, ایک مومن کی علامت نہیں ہو سکتی. میرے بھائیوں, زبان کی وجہ سے انسان اس کا صحیح استعمال کرے تو جنت جائے گا, اور اس کا غلط استعمال انسان کو سیدھا جہنم پہنچا دے گی. حضرات گرامی, پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے سنن ترمذی کی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایک بندہ برابر اپنی زبان کی حفاظت کرتے رہتا ہے یہاں تک کہ آخری لمحات اس کی زندگی کے آتے ہیں, اپنی زبان کو وہ بے قابو چھوڑ دیتا ہے, شطر بے مہار کی طرح چھوڑ دیتا ہے, پھر کیا ہوتا ہے زندگی کے آخری لمحات میں اس کی زبان سے ایسی الفاظ اور ایسے باتیں نکل جاتے ہیں کہ اللہ کو سخت ناراض کر دیتے ہیں, پھر وہ شخص جو ہے جہنم رسید ہو جاتا ہے. اور ایک بندہ, اسی حدیث کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے کہا کہ ایک بندہ بہت ہی برا ہوتا ہے, بہت زیادہ جو ہے اس کی زبان اور اس کے دل کے اندر برائیاں ہوتی ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ آخری وقت میں اسے توفیق دیتے ہیں, وہ اپنی زبان کو کنٹرول میں کر لیتا ہے اور اپنی زبان سے اچھی باتیں نکالتا ہے, اتنی اچھی باتیں اور ایسی سیدھی اور صاف باتیں نکالتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند آ جاتے ہیں, اور وہ شخص جس کے حق میں جہنم لکھا تھا اپنی زبان کے صحیح استعمال کرنے کی وجہ سے جنت چلے جاتا ہے. تو میرے بھائیوں, میرے اور آپ کی زندگی کا دار و مدار اس زبان پر ہے. زبان کا صحیح استعمال کریں گے تو اللہ رب العالمین کی جنت پائیں گے, زبان کا غلط استعمال کریں گے تو یہی زبان ہمیں جہنم تک لے جائے گی. حضرات گرامی, زبان کی جو بڑی آفتیں ہیں, زبان کی جو بڑی مصیبتیں ہیں, زبان کی جو بڑی تکلیفیں ہیں, زبان کی جو بڑی بڑی آزمائشیں ہیں, ان آزمائشوں میں سے ایک سب سے خطرناک اور سب سے اہم آزمائش زبان سے گالی گلوچ کرنا, زبان سے گالی گلوچ نکالنا, زبان پر گالی کو لانا, یہ بہت ہی بری عادت ہے, یہ بہت ہی برا استعمال ہے زبان کا. میرے بھائیوں, پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ابو جری جابر بن سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو گھیرے ہوئے ہیں, پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو کچھ نصیحتیں کر رہے ہیں. دیکھا جابر بن سلیم رضی اللہ عنہ کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان سے جو کچھ بھی نکالتے ہیں صحابہ کرام اسے بڑی توجہ سے سنتے ہیں اور اسی پر عمل کرتے ہیں. تھوڑا سا قریب ہوتے ہیں جابر رضی اللہ عنہ اور وہاں پر بیٹھے ہوئے صحابی سے پوچھتے ہیں, من ہذا, یہ کون شخص ہیں جس کی اتنی زیادہ تعظیم کی جا رہی ہے اور اتنی زیادہ جو ہے لوگ اس کی بات مان رہے ہیں. صحابہ کرام نے کہا, ہذا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اللہ کے رسول ہیں. کہتے ہیں جابر بن سلیم رضی اللہ عنہ کہ میں پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا, پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی جب قریب ہوا تو دیکھا پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت کر رہے تھے, پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے تھے کہ میں اللہ کا وہی رسول ہوں جو اللہ تمہاری ہر مصیبت میں مسائل کو سنتا ہے, میں اسی اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا رسول ہوں, جب تم مصیبت میں اسے پکارتے ہو تو تمہاری پکار کو وہ سنتا ہے. کہتے ہیں کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی جب نصیحت ختم ہو گئی تو میں پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہو کر پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا, مجھے نصیحت کیجیے, انصحنی, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاص مجھے نصیحت کیجیے. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, لا تسبن احدا, کسی شخص کو گالی نہ دینا, کسی شخص کو گالی نہ دینا. جابر بن سلیم رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ فما سببت بعده احدا, اس کے بعد پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اس نصیحت کے بعد میں نے کسی کو گالی نہ دی, جب تک میری زندگی رہی میں اس سنت پر پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حکم پر اس نصیحت پر عمل کرتے رہا کہ میں نے کبھی کسی کو گالی نہ دی, کسی کو گالی سے بات نہ کی, کسی کو عار نہ دلایا, اپنی زبان کا صحیح استعمال کیا, جب بھی اپنی زبان کو کھولا تو صحیح بات کہی ورنہ خاموش رہا. یہ صحابی رسول جابر بن سلیم رضی اللہ عنہ کی جو ایک کہانی تھی. میرے بھائیوں, میں اور آپ بھی پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو سنتے ہیں. آج زندگی کا معاملہ ایسا ہو چکا ہے, آج کی سوسائٹی اور سماج ایسی ہو چکی ہے کہ اگر کسی کو ہم بلاتے ہیں تو گالی سے بلاتے ہیں, کسی کو اگر ہم پکارتے ہیں تو اس کے آڑے ناموں سے پکارتے ہیں, کسی کو اگر ہم کچھ کہتے ہیں تو غلط نام سے, غلط باتوں سے کہتے ہیں. اور خصوصاً دیکھنے میں وہ آتا ہے کہ اگر کوئی عہدے پر ہو, کوئی پوسٹ پر ہو, کوئی یجمان ہو, کوئی مالک ہو, تو اپنے ماتحدوں کو گالی دیتے ہیں, اپنے ماتحدوں کو برا بھلا کہتے ہیں.
میرے بھائیوں، یاد رکھیے یہ چیزیں غلط ہیں جو انسان کو اللہ تعالیٰ کے نزدیک بہت ہی زیادہ مبغوض کر دیتے ہیں۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ایاکم والفحش والتفحش فان اللہ لا يحب الفاحش المتفحش، کہ خبردار رہو، بد کلامی سے بچو، اپنی زبان سے گالی گلوچ نکالنے سے بچو، کیونکہ اللہ تعالیٰ گالی گلوچ کرنے والوں کو پسند نہیں کرتے۔ حضرات گرامی، یاد رکھیں، جس کی زبان پہ گالی ہو وہ اللہ کے نزدیک مبغوض ہوگا، وہ اللہ کے نزدیک پسندیدہ نہیں ہوگا۔ حضرات گرامی، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث کے اندر کہا، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہیں، کہا سباب المسلم فسوق وقتاله کفر، کہ ایک مسلمان کو گالی دینا فسق ہے اور اس سے قتال کرنا، اس سے لڑائی جھگڑا کرنا، یہ جو ہے کفر ہے۔ حضرات گرامی، یاد رکھیں کہ ایک مسلمان کو گالی دینے کی سزا یہ بتائی گئی کہ ایک انسان جو ہے ایمان کی حالت سے نکل کر فسق میں چلے جاتا ہے، ایک انسان اس کے اندر نفاق داخل ہو جاتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، جو آج موجودہ حالات میں، موجودہ زمانے میں جو لوگ گالی سے بات کرتے ہیں، گالی دیتے ہیں ایک دوسرے کو، ماں باپ کو گالی دیتے ہیں، بہن بھائی کو گالی دیتے ہیں، اپنے اساتذہ کو گالی دیتے ہیں، دوست و احباب کو گالی سے پکارتے ہیں، بلکہ آج کے موجودہ زمانے میں گالی سے پکارنا، گالی سے خطاب کرنا یہ فیشن ہو چکا ہے۔ اگر کوئی شخص آڑے نام سے نہ بلائے، اگر کوئی برے القاب سے نہ پکارے، اگر گالی دے کے نہ پکارے، تو لوگ سمجھتے ہیں کہ اچھا انسان نہیں۔ اس طرح کا تصور لوگوں کے ذہنوں کے اندر بیٹھ گیا۔ میں آپ کو سناؤں، صحیح حدیث ہے، عرباز بن حمار رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہیں، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، وَأَهْلُ النَّارِ خَمْسَةٌ، جہنم میں جانے والے پانچ قسم کے لوگ ہوں گے، جہنم میں جانے والے پانچ قسم کے لوگ ہوں گے، اس میں سے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری بات کہی، الشنزیر الفاحش، کہ شنزیر کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیشہ گالی بکنے والا، اس جس کی زبان پر گالی گلوج ہو، جس کی زبان پر ہمیشہ گالی ہو، کا ایسا شخص بھی جہنم میں جائے گا، ایسا شخص بھی جہنم میں جائے گا۔ اتنا ہی نہیں میرے بھائیوں، جو شخص گالی بولتا ہے، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، وہ ایمان والا نہیں بلکہ وہ منافق ہے۔ اللہ اکبر، اندازہ کیجئے۔ صحیح حدیث، عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ حدیث ہیں، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اربع من کن فیہ کان منافقا خالصا، چار چیزیں ایسی ہیں کہ جس کے اندر یہ چار باتیں پائی جائیں، وہ پکا منافق ہے، وہ خالص منافق ہے۔ پھر پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے گنایا، وَإِذَا تُمِنَ خَانَا، کہ خیانت کرنا، اور اسی طرح وَإِذَا حَدَّثَ كَذَبَا، جھوٹ بولنا، اسی طرح سے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، وَإِذَا خَاصَمَ فَجَرَا، کہ جب لڑائی جھگڑا ہو تو گالی گلوچ کرنا۔ میرے بھائیوں، دیکھیے اس حدیث کے اندر پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر چار خصلتیں اس کے اندر ہوں تو وہ شخص جو ہے پکا منافق ہے، اور ان میں سے اگر کوئی ایک ہو تو نفاق کی علامت پائی جاتی ہے۔ کتنے ہی لوگ ہیں جو جھوٹ کا سہارا لیتے ہیں، کتنے ہی لوگ ہیں جو وعدہ خلافی کرتے ہیں، کتنے ہی لوگ ہیں جو اپنی امانت میں خیانت کرتے ہیں، کتنے ہی ایسے لوگ ہیں جو گالی کے علاوہ ان کی زبان سے کوئی بات نہیں نکلتی۔ حضرات گرامی، خبردار رہیے، ہمارا ایمان پوری طرح سے ہم سے چھنتے جا رہا ہے، خود ہمارے اپنے کرتوت کی وجہ سے، خود ہمارے اپنے اعمال کی وجہ سے۔ اگر ہم اپنا جائزہ نہیں لیں گے تو وہ دن آئے گا جس میں پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آخری زمانے میں دین پر چلنا ویسے ہی جیسے اپنے ہاتھ پہ انگار لینا۔ کوئی شخص یہ نہیں چاہے گا کہ اپنے ہاتھ پر آگ کو لے، یعنی مطلب یہ ہوا، اہل علم نے بیان فرمایا کہ آخری زمانے میں جس طرح سے انسان یہ نہیں چاہتا کہ اس کے ہاتھ پر آگ رکھا جائے، اسی طرح سے مطلب یہ ہوگا کہ آخری زمانے میں کوئی شخص یہ نہیں چاہے گا کہ وہ دیندار بنے، بلکہ دین سے پوری طرح سے پھر جائے گا، اور اس کی شروعات بھی یہ زبان سے ہوتی ہے۔ زبان پر اگر گالی گلوچ ہو تو اللہ تعالیٰ کو وہ بندہ ناپسند ہے، اور جسے اللہ تعالیٰ ناپسند کرنے لگے وہ شخص نہ دنیا کا رہا نہ آخرت کا رہا۔ اس لیے میرے بھائیوں، اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھیے۔ حضرات گرامی، زبان کی آفت، یہ گالی گلوچ جو بندہ کرتا ہے، بہت ساری قسمیں ہیں اس کی، بہت سارے مسائل ہیں اس کے، ان میں سے چند کا تذکرہ آپ کے سامنے کرنا مناسب سمجھتا ہوں۔ میرے بھائیوں، بہت سارے لوگ گالی گلوچ اس قدر کرتے ہیں کہ اس کی انتہا ہو جاتی ہے۔ بہت سارے لوگ رب العالمین کو گالی دیتے ہیں، رب العالمین کو گالی دیتے ہیں، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ۔ امام ابن قدامہ رحمہ اللہ نے اس بات کو نقل کیا، کہا اس بات پر اہل علم کا اتفاق ہے کہ کوئی شخص چاہے مذاق میں ہو یا پھر جان بوجھ کر ہو یا پھر جو ہے کسی بھی حالت میں ہو، اگر رب العالمین کو وہ گالی دیتا ہے تو وہ کفر کا ارتکاب کر چکا ہے۔ جو بندہ اللہ رب العالمین کو گالی دیتا ہو وہ کفر کا ارتکاب کرتا ہے۔ ذرا تصور کیجیے،
کہ بندہ اللہ کو گالی کیسے دیتا ہے؟ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کہا، اللہ رب العالمین کہتا ہے یؤذنی ابن آدم، اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ ابن آدم مجھے تکلیف دیتا ہے. ابن آدم کیسے تکلیف دیتا ہے؟ ابن آدم کیسے؟ فیسب الدہر، وہ زمانے کو گالی دیتا ہے، کہتا ہے زمانہ بہت ہی خراب ہے، کہتا ہے زمانہ بہت ہی برا ہے، زمانہ ایسا ہے، زمانہ ویسا ہے، زمانہ میرے فیور میں نہیں، زمانہ میرے مخالف ہے. اس طرح کی باتیں کر کے وہ اللہ رب العالمین کو گالی دیتا ہے. بہت سارے لوگ انڈائریکٹ جو ہے اللہ رب العالمین کو گالی دیتے ہیں، اور بہت سارے لوگ ڈائریکٹ جو اللہ رب العالمین کو گالی دیتے ہیں. یاد رکھیے، چاہے وہ انڈائریکٹ دیں یا ڈائریکٹ رب العالمین کو گالی دیں، وہ گالی گالی ہے. اور رب العالمین کو جو بندہ گالی دے وہ کفر کا مرتکب ہے. اس بات پر اہل علم کا اتفاق ہے، اہل علم کا کوئی اختلاف نہیں. امام ابن قدامہ رحمہ اللہ نے ذکر کیا کہ سارے اہل علم اس بات پر اتفاق ہیں کہ جس نے بھی رب العالمین کو گالی دی، چاہے وہ ڈائریکٹ ہو یا انڈائریکٹ ہو، اس نے کفر کا ارتکاب کیا. بہت سارے بندے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دیتے ہیں، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دیتے ہیں. اہل علم نے ذکر کیا کہ جو بندہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دے، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دے یا دین کا مذاق اڑائے یا رب العالمین کو گالی دے، اہل علم نے کہا کہ وہ کفر کا مرتکب ہے اور وہ واجب القتل ہے. اس کی سزا کیا ہے اس دنیا کے اندر؟ اس کی گردن اڑا دی جائے گی اگر مسلمان ہو کر اس طرح سے حرکت کرتا ہے. حضرات گرامی، کتنے ہی ایسے لوگ ہیں جو بظاہر رب العالمین پر ایمان رکھتے ہیں، جو بظاہر پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن بہت بسا اوقات دیکھیں گے کہ وہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دیتے ہوں گے. بہت سارے نعوذ باللہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں بری بات کہتے ہیں، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں مختلف قسم کے غلط الزامات لگاتے ہیں. نعوذ باللہ. یاد رکھیے، ایک مسلمان کے لیے زیبا نہیں دیتا کہ ایک مسلمان ہو کر وہ اس طرح سے حرکت کریں، ایک مسلمان ہو کر وہ اس طرح سے کام کریں، کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں. لہٰذا میرے بھائیوں، یاد رکھیے، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو یا پھر اللہ رب العالمین کو گالی دینا انسان کو اس دین سے خارج کر دیتا ہے. حضرات گرامی، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس دنیا کے اندر سب سے بڑا مقام ہے صحابہ کرام کا. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بڑا مقام ہے صحابہ کرام کا. یہ صحابہ کرام کی وہ جماعت ہے جنہوں نے اپنی جان کو جوخم میں ڈال کر، اپنی جان کی بازی لگا کر دین اسلام کو ہم تک صحیح سلامت پہنچا دیا. بہت سارے لوگ، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابہ سے نفرت کرتے ہیں، ان سے بغض رکھتے ہیں، ان سے انہیں برا بھلا کہتے ہیں، انہیں گالیاں دیتے ہیں. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا تسبوا اصحابی، میرے صحابہ کو گالی مت دینا، میرے صحابہ کو برا بھلا مت کہنا، میرے صحابہ کے سلسلے میں اچھا خیال رکھنا. کیوں؟ کہا کہ اگر تم میں سے کوئی شخص احد پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کر دے، احد پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کر دے تو میرے صحابہ کی وہ نیکی کو آدھا نصف بھی نہیں پہنچ سکتے، اتنا بڑا مقام ہے. میرے بھائیوں، کسی ادنا سے صحابی کے سلسلے میں بھی برا خیال کرنا یا برا کہنا، یقین مانیے وہ اپنے ایمان اور اپنے دین سے ہاتھ دھو بیٹھے گا. حضرات گرامی، امام طحاوی رحمہ اللہ نے ذکر کیا، نحب اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے، یہ میرا اور آپ کا عقیدہ ہے. نحب اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اصحاب رسول سے محبت کرتے ہیں. ونبغضهم من يبغضهم، جو صحابہ کرام سے بغض رکھتا ہے ہم اس سے بغض رکھتے ہیں، جو صحابہ کرام سے نفرت کرتے ہیں ہم اس سے نفرت کرتے ہیں، جو صحابہ کرام کے سلسلے میں برا خیال کرتے ہیں ہم اس کے سلسلے میں برا خیال رکھتے ہیں. جو رافض ہیں، جو شیعہ ہیں، ایسے لوگ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابہ کو بہت ہی برا بھلا کہتے ہیں، مختلف قسم کے غلط الزامات لگاتے ہیں. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، ہم ایسے لوگوں سے برات کا اظہار کرتے ہیں، ہم ایسے لوگوں سے محبت نہیں رکھتے. کیونکہ وہ صحابہ کے نام سے بغض رکھتے ہیں تو ہم بھی ان سے بغض رکھتے ہیں. یہی ہمارا ایمان ہے، یہی ہمارا عقیدہ ہے، اور اسی عقیدے پر ہم زندہ ہیں، اور اسی عقیدے پر ہمارا خاتمہ ہوگا. حضرات گرامی، اہل سنت والجماعت کا یہ مسلم عقیدہ ہے، نحب اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اصحاب رسول سے محبت کرتے ہیں. ونبغضهم من يبغضهم، جو اصحاب رسول سے برا برتاؤ کرے، جو اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں برا خیال کرے، ہم اس سے بغض رکھتے ہیں، ہم اس سے نفرت کرتے ہیں. یہی ہمارا دین ہے، یہی ہمارا ایمان ہے، یہی ہماری جو ہے جان ہے، یہی ہمارا مال ہے، یہی ہماری زندگی ہے، اور یہی ہماری جو ہے موت ہے. حضرات گرامی، صحابہ کرام کے ساتھ لوگ برا سلوک کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے معاشرے کے اندر سب سے عظیم ہستی ماں باپ ہوتے ہیں. ماں باپ کے سلسلے میں
آج کا جو موجودہ معاشرہ ہے، ماں باپ کے سلسلے میں اتنی زیادہ جو ہے بے راہ روی کی شکار آج کی نئی نسل ہو چکی ہے کہ اللہ اکبر، ماں باپ کی طرف سے تھوڑی سی ایسی بات ہو جائے جو نوجوانوں کو پسند نہ آئے، جو نوجوان نسل کو اچھی نہ لگے، فوراً ہاتھ اٹھا لیا جاتا ہے انہیں مارنے کے لیے، انہیں برا بھلا کہنے کے لیے ان کی زبان پر ایسے الفاظ نکل آتے ہیں کہ نعوذ باللہ ایک انسان غیر کو کہنے سے پہلے بھی ہزار بار سوچے گا، لیکن آج کی نوجوان نسل دیکھیں گے ماں باپ کو برا بھلا کہنے سے پہلے رائے کے دانے کے برابر بھی کچھ سوچتی نہیں۔ اللہ اکبر، زبان انسان کی گنگ ہو جائے، زبان ختم ہو جائے، اس کی یہ بولتی بند ہو جائے ماں باپ کے سلسلے میں برا بھلا کہنے سے پہلے، یہ وہی ماں باپ ہے جب تم کچھ بھی نہیں تھے انہوں نے تمہیں سنبھالا، جب تمہیں صرف دودھ پینے کے علاوہ کوئی چیز آتی نہیں تھی، جب تمہیں ہاتھ پاؤں چلانے کے علاوہ تمہاری زندگی میں اپنے کروٹ لینے بھی نہیں آتا تھا، اس موقع پر تمہارے یہ ماں باپ تمہارے سہارا بنے، تمہیں اچھی زندگی عطا فرمائی، اب جب تم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جاتے ہو تو ماں باپ کو کہتے ہو تم نے میرے لیے کیا کیا، یہ بھی گالی ہے میرے بھائیوں، یہ بھی گالی ہے ماں باپ کو کہنا تم نے میرے لیے کیا کیا۔ اللہ اکبر، ماں باپ کو ایسا لگتا ہے جن کی اولاد اس طرح سے ہوتی ہے، جن کی اولاد یہ کہہ دے کہ تم نے میرے لیے کیا کیا، ایسے ماں باپ سوچتے ہیں کہ کاش ہمیں اولاد ہی نہ ہو، ایسے ماں باپ سوچتے ہیں کہ ہم زمین پھٹ جائے اور زمین کے اندر دھس جائیں، ایسے ماں باپ سوچتے ہیں کہ یہ آسمان ریزہ ریزہ ہو جائے اور ہمیں ختم کر دے، ایسے ماں باپ پر بجلی کی طرح یہ بات گزرتی ہے میرے بھائیوں۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من الکبائر شتم الرجل والدیہ، کہ کبیرہ بڑے بڑے گناہوں میں سے ایک بڑی گناہ اور بڑی غلطی یہ ہے کہ انسان اپنے ماں باپ کو گالی دے۔ صحابہ کرام بڑے معصوم تھے، صحابہ کرام بڑے جو ہے دنیا اس زمانے کے حالات آج کے زمانے کے حالات کو جانتے نہیں تھے، صحابہ کرام لا علم تھے، بڑے معصومی سے صحابہ کرام نے کہا وَهَلْ يَشْتُمُ الرَّجُلُ لِوَالِدَيْهِ وَهَلْ يَشْتُمُ الرَّجُلُ لِوَالِدَيْهِ، کیا ایک بندہ اپنے ماں باپ کو گالی دے سکتا ہے؟ اللہ اکبر، صحابہ کرام کی معصومیت پر قربان، کہا ایک بندہ اپنے ماں باپ کو کیسے گالی دے سکتا ہے؟ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نعم، بندہ اپنے ماں باپ کو گالی دے سکتا ہے اور گالی دے گا، کیسے؟ کہا کہ تم کسی دوسرے کے ماں باپ کو گالی دو وہ تمہارے ماں باپ کو گالی دے گا، تم کسی جو ہے کسی کی ماں کو گالی دو وہ تمہارے ماں کو گالی دے گا۔ یہی تو ہوا، گویا کہ اپنے ماں باپ کو گالی دینے پر ابھارنا ہوا۔ میرے بھائیوں، کبیرہ گناہ ہے، کبیرہ گناہ ہے، اللہ تعالیٰ ہرگز معاف نہیں کرے گا جب تک کہ ماں باپ نہ معاف کریں۔ ماں باپ کے حق میں یہ بہت بڑا گناہ ہے کہ ایک انسان اپنے ماں باپ کو گالی دے، ماں باپ کو برے الفاظ سے پکارے، ماں باپ کے سلسلے میں بری باتیں کریں، یہ بہت بڑا کبیرہ گناہ ہے۔ لہٰذا ہم میں سے ہر شخص کو بچنا چاہیے، موجودہ ماحول بڑا ہی خراب ہے، موجودہ حالات جو ہے اس طرح سے لوگوں نے بنا لیا ہے کہ اللہ اکبر، سوشل نیٹورکنگ کی وجہ سے، سوشل میڈیا کی وجہ سے، اسی طرح سے زمانے کے اندر جو لوگ فیشن کے طور پر، فیشن کے نام پر جو زندگی گزار رہے ہیں، ایسے لوگوں کی دیکھا دیکھی، ایسے لوگوں کے جو ہے دیکھا دیکھی آج ہمارے مسلم سماج اور مسلم معاشرے اور سوسائٹی کے اندر بھی ایسے نوجوان بچے پنپ رہے ہیں، ایسے نوجوان بچے زندگی گزار رہے ہیں جن پر ماں باپ بوجھ سب لگتے ہیں، جن پر ان کے ماں باپ بوجھ ثابت ہوتے ہیں، اور اسی وجہ سے وہ ماں باپ کی ہر بات سے چڑھتے ہیں۔ ماں باپ اچھی بات بھی کہے تو فوراً ان کی زبان سے گالی نکلتا ہے، ماں باپ اگر وہ اچھی بات بھی انہیں کہہ دے تو وہ فوراً جو ہے گالی گلوچ کرتے ہیں۔ حضرات گرامی، میں آپ کو اس سلسلے میں ایک بات بتاؤں، حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے بغداد کے واقعات میں، بغداد کے حالات میں ایک واقعہ ذکر کیا کہ ایک بندہ تھا جو ہمیشہ جو ہے شراب پیا کرتا تھا، عصر کے بعد شراب پی کے آتا تھا اور اپنی ماں کو گالی دیتا تھا، اپنی ماں کو گالی دیتا تھا، ماں باپ اپنی ماں کو برا بھلا کہتا تھا۔ ہوا یہ کہ رب العالمین نے اسے موت دے دی، مر گیا وہ شخص، جیسے ہی مرا لوگوں نے اسے دفنا دیا، لوگوں نے اسے اس کے گھر کے اطراف میں جو ہے دفنا دیا۔ حافظ ابن کثیر رحم اللہ نے لکھا ہے کہ بغداد کے سارے لوگوں نے یہ حالات کو اپنی آنکھوں سے، اپنے سر کے آنکھوں سے دیکھا، صحیح واقعہ، سچا واقعہ، کہا اپنے آنکھوں سے دیکھا کہ جیسے ہی عصر کا وقت ہوا اس کی باڈی قبر سے باہر نکل گئی، اس کی باڈی قبر سے باہر نکل گئی، اور بقبر سے باہر نکل کر گدھے کی آواز میں اس نے اپنے ماں کی طرف دیکھ کر گدھے کی آواز نکالی۔ لوگ گونگتا بڑا تعجب ہوا، لوگوں کو بڑی حیرت ہوئی کہ کیا ماجرا ہے، جس شخص کو ہم دفنا چکے ہیں قبر نے اسے لینے سے انکار کر دیا اور وہ ماں کی طرف دیکھ کر گدھی کی آواز نکال رہا ہے، اللہ اکبر۔ حضرات گرامی، لوگوں نے دوسری جگہ قبر کھود کر، خود اور گہرا قبر کھود کر اسے دفنا دیا۔ دوسرے دن بھی اسی طرح سے معاملہ ہوا کہ دوسرے دن جیسے عصر کا وقت ہوا فوراً وہ قبر سے اندر سے نکلا، ماں کی طرف دیکھا اور گدھی کی آواز نکل کر فوراً اندر چلے گئی۔
لوگوں کو بڑا ڈر اور خوف اور وحشت ہونے لگی، پھر لوگوں نے اور گہرا قبر کھود کر اسے دفنا دیا۔ تیسرے دن بھی ایسے ہی ہوا، وہ اپنے قبر سے نکلا، ماں کی طرف دیکھا اور گدھے کی آواز نکل کر پھر وہیں پر رک گیا۔ لوگ بہت زیادہ خوف زدہ ہو گئے، ڈر گئے، اس شخص کو لے کر جنگل کی طرف لے جا کر اسے جو ہے دفنا دیا۔ اس کی ماں سے پوچھا گیا، کیا ماجرا ہے یہ، کیا ماجرا ہے، تمہارا بیٹا ہے یہ اور اس طرح سے اس کی حالت ہو رہی ہے کہ وہ قبر سے بار بار نکل رہا ہے اور اس کے جو ہے گدھے کی آواز تمہاری طرف دیکھ کر جو ہے گدھے کی آواز نکال رہا ہے۔ اس کی ماں نے کہا، میرا یہ بیٹا وہ بدنصیب بیٹا ہے، میرا یہ بدنصیب بیٹا وہ بدنصیب بیٹا ہے جو مجھے ہمیشہ عصر کی بعد، عصر کی نماز کے بعد آتا تھا شراب پی کر اور مجھے گالی گلوچ کیا کرتا تھا۔ اللہ اکبر، یاد رکھیے میرے بھائیوں، ماں باپ کو اگر گالی دیں گے اللہ تعالیٰ اس دنیا کے اندر سزا دے گا، اللہ تعالیٰ اس دنیا کے اندر سزا دے گا۔ آج لوگ سوچتے ہیں، بہت سارے نوجوان سوچتے ہیں، انہوں نے کیا کر لیا، انہوں نے کیا کر لیا، اگر ان کو برا بھلا کہیں گے، بوڑھے ہو چکے ہیں، کیا کر لیں گے، یہ بوڑھے ہیں، ہمیں ہم پر ہاتھ نہیں اٹھا سکتے، ہمیں ریپیٹ میں جواب نہیں دے سکتے، اگر جواب دے دیں گے تو گھر سے باہر نکال دیں گے، ایسا سوچ کر ماں باپ کو گالی گلوچ دیتے ہیں۔ میرے بھائیوں خبردار رہیے، سچا واقعہ ہے اور اہل علم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ہر زمانے میں اس بات پر قادر ہے کہ وہ ایسی سزا بلکہ اس سے بھی خطرناک سزا دنیا کے اندر ماں باپ کو گالی گلوچ کرنے والوں کو دے۔ لہٰذا میرے بھائیوں خبردار رہیے، جن کے ماں باپ بوڑھے ہو چکے ہیں، جن کے ماں باپ کمزور ہو چکے ہیں، وہ اپنے ماں باپ کو ان کی خدمت کر کے اپنی جنت کو حاصل کریں اور اللہ رب العالمین کی غضب ناکی سے اپنے آپ کو بچائیں۔ حضرات گرامی، ماں باپ کے بعد دوست و حباب رشتہ دار مسلمانوں کو گالی دینا یہ بھی بہت بڑی خطرناک بات ہے۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہم نے آپ کے سامنے سنائی، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، سباب المسلم فسوق، ایک مسلمان کو گالی دینا یہ فسق کی علامت ہے، یہ جو ہے نفاق کی علامت ہے اور اس کے ساتھ قتال کرنا یہ جو ہے کفر ہے۔ حضرات گرامی، گالی گلوچ ہی ذریعہ بنتا ہے قتل و غارت گری کا۔ ایک انسان دوسرے انسان کو گالی دے، پلٹ کر وہ بھی گالی دے گا، پلٹ کر وہ بھی اگر گالی دے گا تو کیا ہوگا؟ اللہ اکبر۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم سے پہلے لوگ جو ہلاک ہوئے، تم سے پہلے لوگ جو تباہ ہوئے، تم سے پہلے لوگ جو عذاب، اللہ رب العالمین کے عذاب کے مستحق ہوئے، اس کا ریزن اور کارن یہ تھا کہ ان میں سے کوئی شخص اگر ایک شخص کو گالی دیتا تو دوسرا اسے پلٹ کر دے جاؤ گالی دیتا، اور یہی گالی گلوچ انسانوں کو قتل و غارت گری کی طرف لے گئی اور وہ ایک دوسرے کے خون بہانے لگے۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت سے خطاب کرتے ہوئے کہا، وَإِنِ امْرُؤٌ شَتَمَكَ، اگر تمہیں کوئی گالی دے یا تمہیں عار دلائے ان باتوں کے ذریعے سے جو بات تمہارے اندر موجود ہو، ان باتوں کے ذریعے سے اگر تمہیں عار دلائے، فَلَا تُعَيِّرْهُ بِمَا تَعْلَمُ فِيهِ، تم اسے عار مت دلاؤ، تم اسے گالی پلٹ کر جواب مت دو۔ کیوں؟ فَإِنَّمَا هُوَ بَالُهُ، کیونکہ اس کا وبال، فَإِنَّمَا هُوَ وَبَالُهُ، کیونکہ اگر تم جواب نہیں دو گے، اگر تم بدلے میں اسے گالی نہ دو گے تو اس کا سارا وبال خود اسی پر جائے گا۔ حضرات گرامی، اللہ رب العالمین فرشتوں کو مقرر کرتا ہے، فرشتوں کو مقرر کرتا ہے، اگر کوئی بندہ کسی بندے کو گالی دے دے، بری بات کہہ دے، اسے عار دلا دے، تو پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ فرشتوں کو اللہ تعالیٰ مقرر کرتا ہے، جب تک وہ بندہ جواب نہ دے تو فرشتے اس کی طرف سے جواب دیتے ہیں، فرشتے اس کی طرف سے دفاع کرتے ہیں، فرشتے اس کی طرف سے ڈیفنس کرتے ہیں، مقابلہ کرتے ہیں۔ ذرا تصور کیجئے کہ رب العالمین کی طرف سے فرشتے ہماری حفاظت کے لیے ہوں، ہماری طرف سے کسی کو جواب دیں تو کتنی عظیم بات ہے، کتنی عظیم بات ہے میرے بھائیوں کہ رب العالمین کی طرف سے فرشتے مامور ہوں۔ اسی وجہ سے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مشہور حدیث کہا کہ روزے کی حالت میں ہو، اگر تمہیں کوئی گالی دے تو کہہ دو، انی صائم، میں روزے سے ہوں، ہو جائے گا، معاملہ ہو جائے گا، میں روزے سے ہوں، میں اللہ رب العالمین سے ڈرنے والا ہوں، میں روزے سے ہوں، میں گالی گلوچ نہیں کر سکتا، میں گالی اپنی زبان پہ لا نہیں سکتا۔ گالی گلوچ کرنا یہ بری عادت ہے، یہ اللہ رب العالمین کے نافرمان بندوں کی عادت ہے، ان کی یہ صفت ہے۔ حضرات گرامی، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں وہ صحابی حاضر ہوئے، ایک صحابی حاضر ہو کر کہا کہ اے اللہ کے رسول، مجھ سے جو چھوٹے لوگ ہوتے ہیں، غلام ہوتے ہیں ہمارے، ہمارے ایسے جو لوگ ہوتے ہیں جو ہمارے ماتحت کام کرتے ہیں، وہ ہمیں کسی بات پر عار دلا دیتے ہیں، تو کیا بدلے کے طور پر ہم بھی انہیں گالی نہ دیں، بدلے کے طور پر ہم بھی انہیں عار نہ دلائیں؟ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ایسا مت کرو، ایسا مت کرو، اگر وہ تمہیں گالی دے، اگر وہ تمہیں عار دلائے تو تم خاموش رہو، رب العالمین کی طرف سے تمہاری مدد ہوگی۔ اور ایک بات سنیں، ترمذی کی صحیح حدیث ہے، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا کہ اگر کوئی بندہ کسی کو گالی دے یا کسی کو عار دلائے اس بات کی سلسلے میں، اس عادت کے سلسلے میں جو عادت اس بھائی کے اندر نہ ہو، تو رب العالمین نے کہا، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ بندہ اس وقت تک مر نہیں سکتا جب تک کہ وہ کام وہ کر نہ لے،
اس وقت تک اسے موت آ نہیں سکتی جس بات کی وجہ سے اس نے اپنے بھائی کو عار دلائی ہے یا جو گالی اس نے اپنے بھائی کو دی ہے، جب تک کہ وہ اس برائی میں ملوث نہ ہو جائے تب تک اسے موت نہ آئے گی۔ سنن ترمذی کی صحیح حدیث ہے میرے بھائیوں، ذرا تصور کیجئے کہ انسان گالی گلوچ کر کے رب العالمین کی غضبناکی کو مول لیتا ہے، وہیں اگر اپنی زبان کا صحیح استعمال کریں، اچھی بات کریں، اپنی زبان کو صحیح الفاظ اور صحیح تلفظات کے ساتھ اگر بات کریں تو اسے جنت مل سکتی ہے۔ میرے بھائیوں، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نصیحت کرتے ہوئے کہا، ہمیں سمجھاتے ہوئے کہا کہ مومن ہمیشہ جو ہے اپنی زبان کی حفاظت کرنے والا ہوتا ہے، سچا مومن ہمیشہ میٹھی بات کرتا ہے، سچا مومن ہمیشہ اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھتے ہوئے ہمیشہ بات کرتا ہے تو اچھی بات کرتا ہے، ورنہ خاموش رہتا ہے۔ اور پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، من صمت نجا، کہ جو خاموشی اختیار کر لے وہ نجات پا گیا۔ موجودہ معاشرے کی سب سے بڑی خرابی یہی ہے کہ لوگ سوچتے ہیں کہ ہمیں بولنا چاہیے، ہمیں بولنا چاہیے۔ نہیں میرے بھائیوں، بولنا ضروری نہیں بلکہ خاموش رہنا ضروری ہے۔ خاموش رہیں گے آپ گالی گلوچ سے بچ جائیں گے، مختلف قسم کی برائیوں سے اپنے آپ کو بچا لیں گے، اور اگر زبان کو ایسے ہی چھوڑ دیں گے تو یہی زبان ہمیں اللہ کی ناراضگی کی طرف لے جائے گی، شیطان کی ہم نوائی حاصل ہو جائے گی، پھر شیطان ہر طرح کی برائیاں کرائے گا، انسان کی زبان سے گالی نکال کر رب العالمین کی جہنم تک پہنچا دے گا۔ اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں، پروردگار ہمیں اپنی زبان کی حفاظت کرنے کی نیک توفیق عطا فرما، ہمیں اپنی زبان سے سیدھی اور سچی بات نکالنے کی نیک توفیق عطا فرما، ہر قسم کی زبان کی آفتوں سے ہماری حفاظت فرما۔ پروردگار جب تک اس دنیا میں رکھ ہمیں توحید پر ثابت قدم رکھ، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو پروردگار ہماری زبانوں پر کلمہ توحید کو جاری فرما۔ اللہم آمین، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی النبی الکریم۔